جب فتح کے بعد سلطان نے تلوار رکھ دی، جنگیں ختم ہو چکی تھی، میدان جنگ میں گرد ابھی تک بھی فضا میں اڑ رہی تھی، زخمیوں کی آنٹیں اور گھوڑوں کی سانسیں، دور کہیں جلتے خیموں کا دھواں، سب گواہی دے رہے تھے آج ایک تاریخ رخ ہو چکی ہے۔ میرے دوستو، شہر کے دروازے کھل چکے تھے، سپاہی نعرہ تکبیر بلند کر رہے تھے، سبز پرچم ہوا میں لہرا رہا تھا، اور اس سب کے بیچ سلطان صلاح الدین ایوبی اپنے گھوڑے پر خاموش کھڑے تھے۔ یہ وہ لمحہ تھا جس کا انتظار کو برسوں سے تھا۔ یہ وہ شہر تھا جو کبھی مسلمانوں کے ہاتھ سے نکل گیا تھا۔ یہ وہ سرزمین تھی جس کے لیے خون بہا، آنسو بہے اور دعائیں مانگی گئی۔ سپاہیوں نے کہا کہ یا سلطان، حکم دیجئے کہ دشمن ہمارے سامنے ہے، لیکن سلطان نے تلوار آستہ سے نیچے رکھ دی۔ سب حیران رہ گئے کہ درباری آگے بڑھے۔ یا امیر، آج انتقام کا دن ہے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے جواب دیا، آج انتقام کا دن نہیں، آج حساب پر ہوگا۔ سلطان نے آسمان کی طرف دیکھا، آنکھوں میں آنسو تھے لیکن چہرے پر سکون۔ پیارے دوستو، انہوں نے فرمایا، نہیں، آج انتقام کا دن نہیں، آج رحم کا دن ہے۔ میدان خاموش ہو گیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم فتح بن کر آئے ہیں، ظالم بن کر نہیں۔ جس شہر میں داخل ہو رہے ہیں وہاں کی گلیوں کو خون سے نہیں، انصاف سے رنگیں گے۔ سپاہیوں کے ہاتھ کانپ رہے تھے، کئی کی آنکھوں میں حیرت تھی اور کئی میں احترام۔ پیارے دوستو، سلطان صلاح الدین ایوبی گھوڑے سے اتر کر زمین پر سجدے میں گرے، پھر کھڑے ہو کر اپنی تلوار نیام میں ڈال دی۔ وہ منظر ایسا تھا کہ دشمن بھی حیران رہ گیا۔ جنہوں نے ظلم کی توقع کی تھی ان کو ایمان کا اعلان سننے کو ملا۔ جو اپنے گھروں میں رہے گا محفوظ رہے گا، جو عبادت گاہوں میں رہے گا محفوظ رہے گا۔ کسی عورت، کسی بچے یا بوڑھے کو نقصان نہیں پہنچایا جائے گا۔ لوگ رونے لگے کہ عیسائی پادری آگے آ گئے اور کہا کہ ہم نے ایسا فتح پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ پیارے دوستو، سلطان صلاح الدین ایوبی نے جواب دیا کہ ہماری تلوار انصاف کے لیے ہے، انتقام کے لیے نہیں۔ وہ دن صرف ایک شہر کی فتح کا نہیں تھا، وہ دن انسانیت کی فتح کا تھا۔ جب سورج غروب ہوا، میدان جنگ خاموش ہو گیا تھا، لیکن تاریخ بول رہی تھی کہ سلطان نے اپنی تلوار رکھ دی، اور اسی لمحے وہ دلوں کا فتح بن گیا، اور سلطان صلاح الدین ایوبی جیسا کوئی دنیا میں جنگجو نہیں تھا۔ انصاف اور عدل کے ساتھ چلنے والا بہادر سلطان صلاح الدین ایوبی۔